लिस्टर्स, मैं यूट्यूब चैनल बोल्ड रोमांटिक नावल में आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही रोमांटिक और इमोशनल नावल। लिस्टर्स, अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिएगा। नावल का नाम है अब तो आदत सी होगी। आज की एपिसोड बहुत ही रोमांटिक और डिफरेंट होने जा रही है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखेगा जी। तो चलते हैं एपिसोड नंबर 5 की जानिब। तुमने मुझसे मेरी दुनिया छीन ली, काश मैं उसी दिन मर जाती। उसका हर लफ्ज़ इब्राहिम के दिल पे चाबुक की तरह लग रहा था। वह बेकसूर होते हुए भी मुजरिम था। रोशानी की नज़र में मुझे तुमसे शदीद नफरत है। समझे नफरत करती है तुमसे रोशानी रहमानी। रोशानी ने इब्राहिम को धक्का देते हुए कहा, मैं कभी भी तुम्हारा चेहरा नहीं देखना चाहती। अगर किसी लम्हे सामना हुआ तो इसी पर अपनी बसारत खो दूं या फना हो जाऊं। ये सब कहते हुए रोशानी की आंखों में सुर्ख अंगारे महसूस हो रहे थे। उसे किसी बात का बुरा नहीं लगा, बल्कि वो खुद को उसका गुनाहगार समझता। मगर रोशानी का खुद के लिए ऐसे अल्फाज का कहना उसे न जाने क्यों तकलीफ देने लगा। बाहर की तरफ जाते हुए वो लड़खड़ाई और गिरने लगी थी, मगर दरवाजे को थामकर संभल गई। आलम साहब ने उसकी तरफ लपके रोशानी मुड़ी थी। जब बोली तो लहजे में सदियों की थकावट। कम से कम इब्राहिम को ऐसे ही लगा कि वो कोई पागल दीवानी मालूम हो रही थी उस वक्त उसे। जब आलम अंकल ने आपसे मुझे ये उम्मीद नहीं थी। अचानक रोते हुए चीखी, बच्चा मेरी बात मत कहीं मुझे बच्चा, यह हक आप खो चुके हैं। उसने उनकी बात पूरी होने से पहले ही काट दी। न नहीं हूं मैं आपका बच्चा। आज और अभी से रोशानी रहमानी मार गई आपके लिए। और बाहर मेन डोर की तरफ लड़खड़ाते हुए चली गई। रवश मत जाओ, देखो मेरी बात सुनो। सैंडी जो रोशानी की चीखने की आवाज़ें सुनकर नीचे आई थी, और यह सब सुनकर उसने रोशानी को बाहर जाने से रोकने की कोशिश की, मगर वो उसे सख्ती से रास्ते से हटाती चली गई। सैंडी भागते हुए अंदर आई और उसकी जुबान लड़खड़ा रही थी। अंकल मैंने रोश को बहुत रोकने की कोशिश की, मगर वो अकेले बाहर चली गई और वो गुस्से में आकर खुद के साथ कुछ गलत कर लेगी। गुस्से में वो बहुत तेजी से ड्राइव करती कुछ करें सैंडी ने बौखलाए हुए लहजे में कहा। सांस फूली हुई थी और अपनी जान से प्यारी दोस्त को इस हालत में नहीं देख सकती थी और रो दी। हाँ, आज वो रोई थी सबको हंसाने वाली, आज रो रही है। ये इब्राहिम ये सुनकर वहां से उजलत से निकला और पीछे असफंद ने उसे साथ चलने का कहा। मैं बाहर हूँ, आ जाओ। जाते हुए चेहरे पर चट्टानों सी सख्ती थी। पीछे आलम अंकल सोफे पर ढहसे गए थे। और अंकल आप परेशान हो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। सैंडी ने उसके कंधे पर हाथ रखते हुए तसल्ली दी और अपनी दोस्त को सही सलामत घर वापसी की दुआ करने लगी। अचानक रोते हुए वो हंसी, हा, मैं कितनी पागल हूं ना। बाबा मुझे हमेशा कहते हैं कि मैं लोगों की पहचान नहीं कर पाती, और मैं आज उस बात पर हमेशा हंस कर टाल देती। मुझे जिन पर भरोसा था वही धोखा देते रहे। हिचकी वो कार बहुत फास्ट ड्राइव करती हुई खुद बहुत ही मुखातिब करती जा रही थी, और उसका एक्सीडेंट होते हुए बचा था। और आंसू तक थमने के नाम नहीं ले रहे थे। बार बार आंखों से बहते मंजर धुंधला रहे थे। हाथ से साफ करती वो रो रही थी। नाक हाथ से ज्यादा रोने की वजह से सुर्ख हो गई थी, और वो नीली आंखें रोने से सोगवार सा हसीन हुस्न बयान करती मालूम हो रही थी। और उसने एक ब्रिज के करीब गाड़ी रोकी और लड़खड़ाते कदमों के साथ कार से बाहर निकली। देखने लगी कि देखने से लग रहा था कि वह अपने हवासों में नहीं है। वो चलती हुई ब्रिज के किनारे के करीब खड़ी हुई और उसने नीचे देखा कि समंदर बहुत गहरा है। बिल्कुल उसकी नीली आंखों सा बला हुआ और चेहरे के दोनों अतराफ बिखरे हुए ओढ़े हुए थे। आंखें सर्द और वीरान सी मालूम हो रही थी, जैसे जीने की कोई और रमक बाकी मौजूद ना हो। पल में वो नीचे देखती, फिर मुस्कुराती, अजियतनाक मुस्कुराहट आंखें बंद कर बगैर कोई सोचे समझे समंदर की गहराई में कूद की। इब्राहिम और असफंद ने सब जगह उसे ढूंढ लिया, मगर वो जालिम लड़की कहीं ना मिली। अगर कुछ हो गया तो वो खुद को कभी माफ नहीं कर पाएगा। उसने उससे आगे सोचकर उसका दिल न जाने क्यों घबरा गया। वो छोटी सी लड़की उसके हवासों पर बुरी तरह सवार थी। न जाने कितने सिगरेट पी चुका था। वो कुछ देर कुछ ठीक हो जाएंगे। असफंद ने उसे परेशान देखा तो तसल्ली दी, और उसे अगर कुछ हो गया तो उसे कुछ नहीं होगा। अस्पी ने उसे अजीब सी कैफियत में मुब्तला होकर उसके पास असफंद ने पूछा। हर लफ्ज ठहर कर बोल रहा था और उसकी आंखें सुर्ख थीं। उसने आंखें उठाकर इस हाथ से पूछा कि एक पल तो असफंद उसे देखकर साकित रह गया। तुझे उससे मोहब्बत होगी? इधर देख मेरी तरफ, ठीक कह रहा हूं ना मैं? असफंद ने उसे अपनी तरफ मुतवज्जो करवाया, और मगर वो नजर चुरा गया। गलत राह पर चल पड़े हो मेरे दोस्त, एक सिराफ के पीछे भाग रहे हो। सिवाय तकलीफ के कुछ हासिल ना होगा। वापिस लौटा मेरे दोस्त, अब भी वक्त है। अस्फी के लहजे में अफसोस था। इब्राहिम सख्ती से आंखें मूंद गया, और ये बात उसने हमेशा अपने आप से छुपा कर रखी थी। तो वो कैसे जान गया? तो क्या अब वो लड़की उसके हवासों पर इस कदर छा गई थी कि हारे को नजर आने लगा? वो बस सोच के रह गया। असफंद को अपने दोस्त की हालत पे तरस आया।
इब्राहिम संधू को रुशाने रहमानी से मोहब्बत हो गई थी। हाँ, उस लड़की से मोहब्बत हो गई थी जो उससे शदीद नफरत करती थी और उसे मरने की बदवाएं देती थी। सैंडी और आलम साहब घर में परेशान थे। नम्रा को असपंद ने सब बता दिया था। वो भी वहां आना चाह रही थी मगर आलम साहब ने यहाँ आने से मना कर दिया। इतनी रात को उसका आना ठीक नहीं था। सैंडी कब से दुआएं मांग रही थी कि रुशाने ठीक हो। आलम साहब दिल के मरीज थे और उन्होंने सैंडी ने मेडिसिन देकर कमरे में भेज दिया था कि वो आराम कर ले, मगर एक पल के लिए सुकून में न थे। रुशाने के वालिदैन के बाद उन्होंने नम्रे और रुशाने में कभी फर्क नहीं किया था। बदकिस्मती से दूसरी तरफ इब्राहिम के वालिद भी उनके दोस्त थे और इब्राहिम को वो बचपन से जानते थे। क्योंकि वो कभी भी शराब का आदी न था तो सवाल ही पैदा नहीं होता था कि वो शराब के नशे में किसी का एक्सीडेंट करे। इब्राहिम की गाड़ी की ब्रेक्स किसी ने फेल कर दी थी। तभी आलम अंकल और असपंद समझ गए थे कि जरूर किसी ने इसे फंसाने की कोशिश की है, मगर किसी को भी आज तक समझ में नहीं आया वो जो कुछ भी था बहुत शातिर दिमाग था। अपने पीछे सबूत मिटा देता। हर बार असफन जैसा काबिल वकील परेशान हो जाता, मगर आलम अंकल रुशाने के जज्बाती आदत से वाकिफ थे, इसलिए उसे सबसे दूर रखा। मगर आज न जाने कैसे वो सब कुछ हो गया और आज हालात इतने पेचीदा हो गए कि उन्होंने कभी सोचा न था। सुबह नौकरानी के उठाने पर नैन की आंख खुली तो हैरान रह गई, क्योंकि वो रात को सोफे पे सो रही थी और सर झटका इब्राहिम और डूड के बारे में पूछा तो उसने बताया कि वो दोनों कमरे में नहीं है। वो परेशान होगी क्योंकि वो रात से ही घर से बाहर नहीं रहे और दोनों अस्पत के बाद पूछने का सोचकर अपने रूम में चली गई ताकि फ्रेश होकर अजलान को स्कूल के लिए तैयार करवा सके। इब्राहिम सारी रात उसे ढूंढता रहा मगर उसे वो कहीं न मिली। अब वो असफंद के साथ पुलिस स्टेशन गया और उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट लिखवाने, मगर असफंद के मना करने पर वो अंदर नहीं गया क्योंकि बाहर मीडिया के लोग थे और इस पे वैसे भी केस चल रहा था। चेहरे को मास्क ढांप कर वो कार में ही बैठा रहा। उसने मुलाजमा को कॉल करके बताया कि वो घर लेट आएगा, जरूरी काम है, जिसकी वजह से उसे रुकना पड़ा। दोस्त की तरफ जाकर भी सब कुछ बता नहीं सका था। वो जानता था कि फ़ोन लाजमी स्पीकर पे है और नैन लाजमी इसे सुन रही होंगी और ऐसे ही नैन बेगम तक अपना पैगाम पहुंचाता था क्योंकि असफंद के फ़ोन पर वो नैन का मैसेज दे चुका था। वो इसके लिए परेशान थी। रोशाने ने समंदर में छलांग लगाई थी मगर ये क्या, उसको किसी ने अपनी तरफ खींच लिया था। आप पागल हैं क्या? आपको कुछ हो जाता तो फिर आज भी हमेशा की तरह नज़र से झुकाकर मुहातिब किया था। उसने रोशाने को एक तरफ खड़ा करते हुए सख्त लहजे में पूछा। रोशाने ने आंखें खोली तो सामने डीके को खड़ा पाया। शुक्र है दाऊद खान जो इब्राहिम को ढूंढ रहा था वहां से गुजरते हुए उसे लगा कि कोई समंदर में डूब कर जाने वाला है और बर वक्त उसे कार रोकी और सरद से ही उसके वजूद को कूदने से पहले ही अपनी तरफ खींच लिया। मगर सामने रोशाने को देखकर उसका दिमाग चकरा गया। अगर वो वक्त पे ना आता तो न जाने क्या हो जाता। रोशाने तभी कुछ न बोली थी। अचानक उसकी आंखों के आगे अंधेरा छा गया और उससे पहले कि वो जमीन बोस होती डी के कंधों से थाम लिया और उसे अपनी गाड़ी में लिटाया और अस्पताल का रुख किया। असफंद और इब्राहिम पुलिस स्टेशन से निकले ही थे कि दाऊद खान का फोन आया। असफंद ने फोन कॉल रिसीव की तो सर रोशाने मैडम अस्पताल में है, वो ठीक है और मुझे लगा कि घर बताना ठीक नहीं, इसलिए आपको कॉल की। अच्छा सुनो, तुम किसी को मत बताना, सीधा घर छोड़ देना। ओके कहते डीके ने कॉल काट दी। इब्राहिम रोशाने ठीक है और उसे डूडू घर छोड़ देगा। असफंद ने फोन बंद कर उसे कहा, जबकि उसके अल्फाज ने इब्राहिम को जिंदगी की नई नवीद सुनाई थी मगर उसे मिली कहाँ। उसने हैरानी से पूछा, पता नहीं, मगर इससे मिलकर पूछ लेना। असफंद ने इब्राहिम को उसकी अस्पताल वाली बात छुपा दी कि वो रोशाने से मिलने पर जिद न करे। इस वक्त वो उन दोनों का एक दूसरे के सामना होना मुश्किल ना खड़ी कर दे, इसलिए खामोश हो गया। इब्राहिम के लिए ये काफी था, क्या वो ठीक है, इसलिए सुकून से आंखें मूंद गया। हा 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 उसने कहकर लगाया। और आपने इसने और मैंने एक्टिंग की है। हानिया अस्पताल के कमरे में इर्द गिर्द चक्कर लगाते हुए किसी से मुहातिब थे। कितना बेवकूफ है, पहले इस बुढ़े के बाप के तहजीब वाली लड़की बन के दिखाया और उसकी जायदाद के लिए उस मगरूर बेटे से शादी कर ली, मगर उसने मेरे नाम कुछ नहीं किया और छुपी छुपी अफसोस और उसके बेटे को रास्ते से हटाने के बारे में सोचा, मगर हर बार नाकामी। तो वो भूल की जिस गाड़ी की ब्रेक्स फेल की थी और वो मेरी फैमिली मेंबर एक्सीडेंट में मारे गए इब्राहिम के हाथों। अब किसी मर्द की आवाज़ थी, लेकिन वो तो जानी पहचानी आवाज़ थी। मिर्जा साहब ने अपना रुख हाने की जानिब रुख करते हुए कहा और उसके चेहरे पर शैतानियत टपक रही थी। बेचारा अभी तक रातों को सो नहीं पाता, कसूरवार समझता है, मगर किस्मत अच्छी थी, इस आलम और असफंद की वजह से बच गया। लेकिन बाबा इस बार ऐसा फंसा के चाहकर भी नहीं बच पाएगा, कमीना कहीं का। हानिया ने जहरहुंदा लहजे में नफरत से कहा। हा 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 दोनों बाप बेटी हाथ पर हाथ मारकर कहकर लगा रहे थे।
اور یہ خودکشی اف کتنی دیر ناٹک کرنا پڑے گا ماما کے سامنے، مگر آپ نے اچھی ایکٹنگ کی ہے۔ اور ویسے بھی آج کے آفس جانا ویڈیو بنانا سب پری پلان تھا۔ ڈاکٹر ہارون نے بہت سارا ساتھ دیا ہمارا، انہیں پیسے بھجوا دینا۔ بابا ٹھیک ہے میرا بچہ۔ اچھا سنیں، ہمارے مہمان کا خیال آپ رکھ تو رہے ہیں نا؟ مرزا صاحب جانے لگے تو ہانیہ نے پوچھا۔ ان کی آنکھوں میں چمک سی آئی۔ کہنے کی بات ہے، اور ویسے بھی اس بڈھے کو تو ہم نے اپنے ہی گھر میں ایسی جگہ قید کیا کہ کسی کو کانوکار خبر نہیں ہوگی۔ اور آہستہ بولو، دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں۔ سختی سے کہتے باہر چلے گئے۔ مجھے تھپڑ مارا تھا نا ابراہیم سندو، اپنی بربادی کے لیے تیار ہو جو، ایسا حال کروں گی کہ تمہارے اپنے پیدا ہونے پر پچھتاوا ہوگا۔ آخر تم پیدا ہی کیوں ہوئے؟ اس کے لہجے میں شدید نفرت تھی۔ اس نے آنکھیں کھولی تو خود کو ہسپتال کے کمرے کے بستر پہ لیٹے ہوئے پایا، اور اس نے اٹھنے کی کوشش کی تھی مگر دماغ سن ہوتا محسوس ہوا، اور اسے یاد آیا کہ وہ سمندر میں کود گئی تھی مگر کسی نے اسے بچا لیا۔ پھر اچانک اسے رات کا واقعہ سب یاد آ گیا، جس طرح اس کے اپنوں نے اسے دھوکہ دیا تھا۔ اور ہاں، اسے یہ بھی یاد آ گیا کہ اسے بچانے والا داؤد خان تھا۔ اور وہ اپنے چکراتے سر کے ساتھ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ چاروں طرف دیکھا تو داؤد کہیں نظر نہیں آیا، اور اس کا فون ٹیبل پر تھا، اور اس نے سوچا کہ سینڈی کو کال کر کے بتا دے کہ وہ ٹھیک ہے اور پریشان ہو رہی ہوگی۔ ہاتھ میں لگی ڈریپ کو بیزاری سے کھینچ کر اتارا اور فون پکڑ کر کال ملائی، مگر سگنل شو نہیں ہو رہے تھے۔ اس نے سوچا باہر جا کر کوشش کرتی ہوں۔ لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ باہر نکلی۔ کوریڈور خالی تھا، اور اس نے آگے بڑھ کر سگنل تلاش کرنے کی، مگر ایک کمرے میں ایک لڑکی نظر آئی۔ اسے لگا جیسے وہ پہلے سے کہیں دیکھ چکی ہے، مگر دماغ پہ زور دیا مگر یاد نہ آیا۔ وہ قریب جا کر اس لڑکی سے پوچھنے والی تھی کہ وہ کون ہے، مگر ابراہیم کے نام پر وہ رک گئی۔ غور کرنے پہ اسے یاد آیا کہ اس لڑکی کی ویڈیو میں دیکھا تھا ابراہیم کی ایکس وائف تھی۔ اسے افسوس ہوا کہ اس پر کتنا غلط کیا اس کے ساتھ ابراہیم نے۔ وہ بغیر کچھ پلٹے والی تھی، اگلی باتوں پر اس کا دماغ چکرا کر رہ گیا تھا۔ اس نے جلدی سے فون کو ویڈیو ریکارڈنگ پہ لگا دیا، اور مرزا صاحب کے نکلنے سے پہلے وہ ایک طرف چھپکی۔ اسے سرحد سے پہلے آ کر کانپتے ہوئے ہاتھوں سے ویڈیو اپنے نمبر پر سینڈ کی اور داؤد کے فون سے ریموو کر دی۔ اور اسے ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا کہ کوئی اتنا نیچے گر سکتا ہے کہ چند پیسوں کے لالچ میں اسے ایک دم اذلان یاد آیا، کیسے وہ ماں کے پیار کو ترس رہا تھا، اور اس نے کتنی بدتمیزی کی تھی سب سے۔ کیا وہ اسے معاف کر دے گی؟ اس نے تو ابراہیم کو بھی تھپڑ مارا تھا، اور وہ بے قصور ہوتے ہوئے بھی کچھ نہ بولا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کیسے سب کا سامنا کرے گی۔ اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا کر رونے لگی۔ جب دل ہلکا ہوا تو چہرے کو دھوتے وقت شیشے میں دیکھ کر ڈر گئی۔ ایک ہی رات میں آنکھوں کے نیچے ہلکے ناک رونے سے سرخ اور بال بکھرے ہوئے تھے۔ اس نے جلدی سے اپنا حلیہ درست کیا، اور جب باہر آئی تو داؤد کو اپنا منتظر پایا۔ چلیں، اسے دیکھ کر داؤد خان بس اتنا ہی بولا تھا۔ چلو، راستوں میں چائے اور سینڈوچ لا کر روشانے کو پکڑا دیے، جو اس نے بغیر نخرہ کیے پکڑ لیا، اور رات کی بھوکی تھی اس لیے کھانے لگی۔ داؤد خان نے نوٹ کیا کہ وہ کھاتے ہوئے کچھ سوچنے میں مصروف تھی۔ وہ رات کے بارے میں پوچھنا چاہتا تھا مگر اس وقت کچھ سوچ کر خاموش ہو گیا۔ روشانے نے دیکھا کہ ہمیشہ کی طرح وہ خاموش تھا۔ بلیک پینٹ اور سفید شرٹ پہنے گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا۔ وہ بہت کم بولتا تھا، شاید آج وہ معمول کے مطابق پھر سے کھانے کی پلیٹ میں ہاتھ میں لایا تھا، مگر آج وہ بوڑھا شخص جاگ رہا تھا۔ اس نے کھانے کی پلیٹ اس کی طرف کھسکا دی۔ بوڑھے نے خاموشی سے کھانا شروع کر دیا۔ مقابل آج حیران تو ہوا اس کے بغیر کچھ بولے، شاید آج زیادہ بھوک لگی ہے، یہی سوچ کر خاموشی سے کرسی پر بیٹھ کر دیکھنے لگا۔ کھانا ختم کرنے کے بعد بوڑھے نے اور پانی مانگا تو اٹھ کر پانی کی گھڑے سے نکال کر ڈال کر مڑا ہی تھا کہ زمین پر گرے کیلے کے چھلکے نہ دیکھ سکا اور بوڑھے کے قدموں میں جا گرا۔ بوڑھا شخص اسی انتظار میں تھا کہ اس نے جلدی سے اپنے ہاتھوں کی بندی سنگلیوں کو اس کے گلے میں لپیٹ کر اس کا سر زمین پر پٹخ دیا، اور خون فرش کو رنگتا گیا اور وہ شخص بے ہوش ہو گیا۔ اس نے جلدی سے اس کو کوٹ سے چابی نکالی اور اپنے ہاتھ اور پاؤں آزاد کیے، اور جلدی سے اس کمرے سے نکل کر لاک لگا دیا تاکہ وہ شخص اس کا پیچھا نہ کر سکے۔ گھر کی راہ داریوں کو عبور کرتے ہوئے وہ گھر سے باہر نکل گیا۔ شکر تھا کہ گارڈ سو رہا تھا۔ اس نے بغیر پیچھے مڑے بھاگتا گیا۔ داؤد جو روشانے کو گھر چھوڑنے جا رہا تھا، اچانک اپنی گاڑی کے ساتھ کسی کو ٹکراتے دیکھ کر بریک لگا لیا۔ روشانے نے بہت مشکل سے اپنی چیخ کو ہاتھ سے دبا کر روکا اور سر بمشکل ڈیش بورڈ سے ٹکرانے سے بچایا۔ آپ ٹھیک تو ہے نا؟ داؤد نے گاڑی سے نکلنے سے پہلے پوچھا۔ روشانے کے ہاں سے سر ہلانے وہ باہر نکل کر اس بوڑھے شخص کی طرف سرد سے لپکا جو منہ کے بل گرا تھا۔ آپ ٹھیک ہیں؟ جیسے ہی داؤد نے رخ پلٹ کر ان کی طرف کر دیکھا تو وہ حیران ہو گیا۔ آپ؟ اس کے منہ سے بس یہی الفاظ ادا ہوئے۔ اسپند کو آپ کے سوسائڈ سے پتہ چلا تھا کہ ابراہیم کو پولیس گرفتار کرنے والی ہے، اور اس نے جب یہ بات ابراہیم کو بتائی وہ تب سے ہی پریشان تھا۔ پہلے وہ روشانے کے لیے پریشان تھا، مگر اب وہ اذلان، نین اور ڈوڈ کے لیے پریشان تھا۔ اس کے علاوہ ان کا تھا ہی کون؟
اس نے آج اذلان کو اپنے ساتھ یہ سوچ کر سلایا تھا کہ پتہ نہیں یہ موقع پھر ملے یا نہ ملے۔ یہ سوچ کر اذلان کو سینے سے لگا نہ جانے کب اس کی آنکھ لگی۔ روشانی جب سے آئی تھی عالم صاحب اسے نظریں چرا رہے تھے، نہ مخاطب کیا اور نہ ہی کوئی بات، اور نہ ہی اس نے ضرورت محسوس کی۔ ویسے بھی وہ شرمندہ تھی، ان سے معافی مانگنے کا سوچ چکی تھی۔ سینڈی ہی تھی جو اوپر سے اسے کھانا دے کر گئی تھی اور کل سے اسے بہت اہم کام سر انجام دینا تھا۔ واپسی پہ داؤد کا نمبر لینا نہیں بھولی۔ یہی سب سوچتے ہوئے گہری نیند سو گئی۔ صبح وہ جلدی تیار ہو کر نیچے آئی اور ناشتے میں مصروف جوس پینے لگی۔ گھڑی میں وقت دیکھا تو صبح کے 9 بج رہے تھے اور سب آرام کر رہے تھے اپنے اپنے کمروں میں، اور اس وقت اس کے پاس وقت کم تھا۔ جلدی جوس ختم کر کے ایک نظر خود پہ ڈالی۔ وہ ہلکے پیلے رنگ کی شارٹ کرتی اور گھٹنوں تک آتی تھی اور جو بلو جینس پہنے گلے میں چھوٹے سے اسکارف کو پہن رکھا تھا اور بالوں کو کیچر لگا کر آدھے کھلے بال رکھے ہوئے تھے۔ ہلکا سا پنک لپ گلوز لگا رکھا تھا، نیلی آنکھوں میں چمک تھی جیسے آج وہ کچھ بہت بڑا کرنے والی تھی۔ اپنے پرس میں فون موجود ہے اور اس کی تسلی کرتے ہوئے گاڑی میں جا بیٹھی۔ ابراہیم جب اٹھا تو باہر صبح ہو چکی تھی۔ وہ جلدی سے فریش ہو کر بلیک جینس پہ ڈارک بلو شرٹ پہن رکھی تھی اور بالوں کو سیٹ کرنے کی ضرورت تھی۔ محسوس نہیں کی کہ ماتھے پر بکھرے بال اور ہینڈسم بنا رہے تھے۔ وہ جلدی سے اذلان کی طرف دیکھنے لگا جو سکون سے سو رہا تھا۔ کتنی معصومیت تھی اس کے چہرے پر۔ ایک پل اسے دیکھ کر وہ رو دیا اور آنکھیں سرخ تھی۔ وہ بے آواز روتا رہا اور نہ جانے کتنی دیر۔ کندھوں پر کسی کا ہاتھ محسوس ہوا تو وہ وجود جیسے ساکت ہو گیا اور براہ راست پیچھے مڑا تو نین کو پیچھے کھڑے پایا۔ وہ کتنی دیر دیکھتا رہا بنا پلک جھپکے۔ نین کے چہرے پر نہ جانے کیا ٹٹول رہا تھا۔ نین کو آج وہ اپنے حواسوں میں نہیں لگا۔ یہ عورت اس کی ماں نہ تھی مگر ماں سے بڑھ کر پیار کیا، مگر بدلے میں ہمیشہ انہیں خود سے دور رکھا۔ نین بیگم تو ابراہیم کی اتنی بکھری حالت دیکھ کر ہی گھبرا گئی۔ ان کا آج ابراہیم ایسا نہیں تھا۔ ان کی آنکھوں میں آنسو تھے، دل جیسے کٹ کے رہ گیا۔ ایسی حالت دیکھ کر وہ تو سب کو ان کی اوقات میں رکھنے والا ایک مغرور سی کھڑی ناک اور شہزادوں کی سی آن بان والا تھا۔ ابراہیم یہ کیا ہوا؟ تم ٹھیک تو ہو نا؟ اس کی زبان لڑکھڑا گئی۔ میرے بچے! ان کے اتنے پیار سے پکارنے پر وہ شرمندگی میں ڈوب گیا۔ اگر وہ اس سے نفرت کرتی تو اس حالت میں دیکھ کر اس کا مذاق اڑاتی، مگر ایسا کچھ نہیں تھا، بلکہ وہ تو رو رہی تھی۔ ابراہیم نے نظر چڑھا گیا اور اس کے اس طرح کرنے پہ نین بیگم شرمندگی ہوئی کہ وہ پہلے کون سا اپنی باتیں اسے شیئر کرتا تھا جو اب کرے گا۔ مایوس ہوتی ہوئی کمرے سے نکل رہی تھی کہ انہیں رکنا پڑا۔ ماما کے اگلے الفاظوں نے اس کے قدم جکڑ لیا اور انہیں لگا کہ شاید ان کا وہم ہے۔ سر جھٹک کر نکلتی کہ حیرت سے پلٹی۔ ماما! ابراہیم نے دوبارہ پکارا تھا۔ روشانی نے ایک فلائٹ کے قریب گاڑی روکی اور اتر کر ڈور بیل پریس کی۔ سامنے ڈوڈ نے دروازہ کھولا اور نظر جھکا کر اندر آنے کا راستہ دیا۔ کہاں ہیں انکل؟ اس نے ڈوڈ کے دروازہ بند کرنے کے بعد پوچھا۔ ڈوڈ نے روشانی کو ایک کمرے کی طرف ہاتھ سے اشارہ کیا۔ روشانی نے اس کمرے کی طرف رخ کیا اور وہ سادہ سفید لباس میں ملبوس، کندھوں پر شال اوڑھے رکھی تھی، وہی آنکھیں، وہی مغرور کھڑی ناک۔ کوئی بھی پہلی نظر میں دیکھ کر بتا سکتا تھا کہ وہ ابراہیم سندھو کے والد حیات سندھو ہیں، کیونکہ وہ اپنے باپ کی ڈوڈو کاپی تھی۔ جب وہ داؤد اور روشانی کو سڑک پر ملے تھے تو بے ہوش ہو گئے تھے۔ داؤد براہ راست تو انہیں نہیں جانتا تھا، مگر ابراہیم کے گھر میں ہر جگہ ان کی تصویریں لگی ہوئی تھی، وہ دیکھتے ہی پہچان گیا تھا۔ مگر ابراہیم نے تو اسے کہا تھا کہ اس کے بابا لندن میں ہیں، 2 سال ہو گئے ہیں، مگر کہاں ہے یہ نہیں معلوم، اور نہ ہی اسے کبھی پوچھنے کی ضرورت محسوس کی، کیونکہ ابراہیم نے بتایا تھا حیات سندھو ایسے ہی سالوں غائب رہتے ہیں اور رابطہ نہیں کرتے۔ مگر آج اس حال میں دیکھ کر داؤد خان پریشان ہو گیا، اور پھر روشانی کے کہنے پر وہ اپنے فلیٹ میں لے آیا تھا جو اسے ابراہیم نے گفٹ کیا تھا۔ سر اور داڑھی کے بال نفاست سے کٹے تھے اور ناخن بھی نفاست سے کاٹے گئے تھے۔ بال گیلے تھے، شاید وہ ابھی شاور لے کر لیٹے ہوئے تھے۔ سامنے دیوار پر دیکھ کر گور رہے تھے، کل کی نسبت آج وہ قدرے بہتر حالت میں تھے۔ ان سب کا کریڈٹ داؤد خان کو جاتا تھا۔ روشانی نے ہلکی آواز میں اس کا شکریہ ادا کیا۔ میرا فرض تھا، اور اس نے نظر جھکا کر وہ سر ہلا گئی۔ وہ آگے بڑھی اور انکل حیات، اس نے بڑھ کر حیات سندھو کو اپنی طرف متوجہ کروایا، مگر وہ اچانک ڈر کر کانپ گئے۔ شاید انہیں صدمہ تھا کہ وہ اتنے دن قید تھے۔ ڈاکٹر نے کہا تھا کہ آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ داؤد خان نے آگے بڑھ کر انہیں پانی پلایا تو قدرے بہتر ہوئے۔ آپ ٹھیک ہیں؟ داؤد کے پوچھنے پر ہاں میں نے سر ہلایا۔ سامنے دیکھا تو چونک گئے، کیونکہ جب سے آئے تھے بس ایک لڑکی کو ان کا خیال رکھتے ہوئے دیکھ رہے تھے، مگر یہ لڑکی کون تھی؟ میں روشانی رحمانی ہوں۔ حیات صاحب کا خود کو ایسے دیکھنا وہ سمجھ گئی تھی۔ آپ کیا بتا سکتے ہیں کہ آپ کا یہ حال
किसने किया और इतने दिन किसने कैद किया, वो खामोश रहे। देखिए, अगर आप हमें नहीं बताएंगे तो हम आपकी मदद कैसे करेंगे। अब की बात रुशाने ने बेचारगी से कहा था, वो खामोश रहे। तो रुशाने नाउम्मीद सी उठती हुई जाती कि याद सिंधु ने उसका हाथ थाम लिया। क्या आप बताएं, मैं सब बता रही हूँ। अब की बार उसने हयात साहब का हाथ थामकर उनसे पूछा और ये भी यकीन दिलाया कि वो घबराए नहीं, कि उन्हें कुछ भी नहीं होने देंगे। एक पल उनका चेहरा देखते रहे और फिर बोले, माजी, मेरे बेटे इब्राहिम की बीवी ने ये सब किया दौलत के लालच में, और उस दिन लंदन जाने से पहले हानिया को घर वापस आने के लिए मनाने गया था, क्योंकि वो इब्राहिम से लड़कर अपने घर चली गई थी। मैं जानता था कि मेरा बेटा बहुत ज़िद्दी है, क्योंकि मेरी वजह से उसने हानिया से शादी की थी। वो कभी भी उसे लेने नहीं जाएगा। उसके लहजे में सदियों की थकावट थी। मैं जब उनके घर पहुंचा तो मुलाजमा से हानिया के कमरे का पूछ कर उसकी तरफ बढ़ गया। ओह बाबा, अब और मुझसे एक्टिंग नहीं होती। जल्दी से इस बूढ़े को इसके साइको बेटे इब्राहिम का काम तमाम कर दे, ताकि सारी दौलत हमारे पास आ जाए। सबर मेरी बच्ची, इन दोनों का ऐसा हाल करूंगा कि किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। मगर दरवाजे के करीब ही पहुंचा था कि अंदर से हानिया और उसके वालिद मिर्जा साहब की अपने बेटे और अपने खिलाफ बातें सुनकर शदीद गुस्से में आ गए। इन दोनों का ये रूप देखकर मुझे अपनी पसंद पे अफसोस हुआ था, और इससे ज़्यादा सुनने की कुव्वत न थी। मैंने धाड़ से दरवाज़ा खोला तो वो दोनों ने मुझे देखकर डर गए। बाबा, आप हानिया, बस इतना ही कह सकी, मत कहो मुझे बाबा। मैंने तुम्हें अपनी बेटी समझा और तुम दोनों ने मेरे साथ क्या किया, मेरा भरोसा, मेरा मान तोड़ा। अब मैं ये सब पुलिस को बताता हूँ, सारी उम्र आप जेल में चक्की पीसोगे, तुम दोनों बाप बेटी। हयात साहब ने अपनी उंगली उठाकर दोनों को काटदार लहजे में कर वापस मुड़े ही थे कि सर में अचानक जोर से चोट लगने से जमीन पर लड़खड़ा गया और सर से खून निकलता जमीन को रंग गया। हानिया ने जेल जाने के डर से उनके सर पर एक शीशे के वास से हमला कर दिया, और हमें जेल भेजेगा बूढ़ा आया बड़ा। और मिर्जा साहब का हा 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 कहका लगाकर खुद भी हंसी है हाल। और जब होश आया तो खुद एक कमरे में संगलियों से बंधा पाया। वो पूरे 2 साल अपने बेटे से और पोते और बीवी से दूर रहे, और उनकी भीगी हुई आवाज़। ये सब सुनकर दाऊद खान हैरान रह गया, मगर रुशाने हैरान नहीं हुई थी। ये बात दाऊद को कुछ अजीब लगी, क्योंकि रुशाने को पहले ही अंदाज़ा हो गया था कि कुछ ऐसा ही होगा। कि अब समझ आई हानिया किसके मेहमान में मिर्ज़ा साहब से बात कर रही थी, और इसलिए खामोश रही। आप आराम करें, सब ठीक हो जाएगा। हयात साहब को तसल्ली देते हुए डूड को बाहर आने का इशारा करती हुई बाहर चली गई। बैठो, मुझे तुम्हें देखकर कुछ दिखाना है। रुशाने के कहने पर दाऊद खान सोफे पर फासला रखकर नज़र झुकाकर बैठ गया, और उसकी एहतियात पर इतनी संजीदा हालत में वो भी मुस्कुरा दी। कल से अब तक वो मुस्कुराई थी, और तुम बहुत क्यूट हो। उसके बराह रास्त तारीफ करने पर वो ब्लश किया, और रुशाने ने कहकर लगा गई कि दाऊद, तुम्हें पता है, अगर सैंडी यहाँ होती तो तुम्हें यूँ शर्माते देखकर वो बहुत मजाक उड़ाती। डोड ओ हम हा शर्मिंदा डाउड हम हा शर्मिंदा हो गया। ओके, अब जो मैं तुम्हें दिखाने जा रही हूँ ध्यान से देखना। रुशाने ने एकदम सीरियस होने पर उसकी तरफ मुतवज्जो हुई। रुशाने ने अपने पर्स से फ़ोन निकाल कर एक वीडियो प्ले की और फ़ोन दाऊद की तरफ बढ़ा दिया। दाऊद ने फ़ोन लेकर जैसे जैसे वीडियो देखी, उसके चेहरे का रंग मजीद सुर्ख हो गया। इस लड़की को जिंदा नहीं छोड़ूंगा, वो गुस्से से चिल्लाया। कम ऑन दाऊद, हमें कोई भी काम जल्दबाजी में नहीं करना, क्योंकि दुश्मन बहुत चालाक है। एक गलत कदम और कोई भी मुसीबत में मुब्तला हो सकता है, इसलिए हर काम सोच समझ कर करना होगा। और दाऊद सर हिला गया। एक बात पूछूं दाऊद, किचन की तरफ जाती रोशाने ने पूछा। हाँ, क्यों नहीं, पूछो। रोशाने जो किचन से जा रही थी रुकते हुए, क्या आप इब्राहिम सर के लिए इतना कुछ क्यों कर रही हैं? कब से दिल में आया सवाल उसने पूछ लिया। वो रुकी मगर पलटी नहीं, क्योंकि जिनका एक्सीडेंट इब्राहिम से हुआ था वो मेरे वालिदैन थे। कहकर किचन में कॉफ़ी बनाने चलेगी। ये सब कहते हुए किस तकलीफ में मुब्तला थी, अगर दाऊद खान उसकी आंखों में देख लेता तो जान जाता। डीके ने देखा कि कितनी हिम्मत वाली लड़की थी, फिर किचन में गया और रोशाने की पुश्त में उसकी तरफ में माजत चाहता हूँ। अपने सवाल पर बिना उसके जवाब सुने बाहर चला गया और रुशाने ने सर झटकर काफ़ी बनाने लगी। पहले तो नैन बेगम को यकीन आया, मगर दोबारा वो पुकारने पर मुड़ी। मामा, आपका बेटा बहुत तकलीफ में मुब्तला है, क्या आप मुझे गले नहीं लगाएंगे? इब्राहिम अपनी बाहों को खोले कह रहा था। मेरा बच्चा। नैन बेगम ने उसे गले लगाया और उसकी पेशानी से बाल हटाकर बोसा दिया। उन्हें सोफे पर बिठाकर खुद ज़मीन पर बैठकर वो अपना सर उनकी गोद में रख गया, और फिर जब बोला तो उसकी आवाज़ भीगी हुई थी। रो तो नैन बेगम भी रो रही थी। मामा, मैं जेल जा रहा हूँ, मुझे पुलिस कभी भी गिरफ्तार कर सकती है, आपने हिम्मत नहीं हारनी। दाऊद और अजलान का ख्याल रखिएगा, और हो सके तो मेरी बदतमीज़ियों के लिए मुझे माफ़ कर दीजिएगा।
ایسا مت کہو میرے بچے، نین بیگم نے رونے کے میں شدت آ گئی۔ بتاؤ تو ہوا کیا ہے؟ میں اسپند کو کال کرتی ہوں، اور اس کے اٹھنے سے پہلے ابراہیم نے اس کا ہاتھ پکڑ کر روک دیا۔ ماما، اسپند اب مجھے بچا نہیں پائے گا۔ اور پھر ہانیہ کے جھوٹے الزام سے لے کر رشانے کے والدین کے بارے میں سب بتا گیا۔ وہ چاہ کر بھی اپنی بیٹے کو تسلی کے دو بول نہ کہہ سکی۔ کتنے برسوں بعد انہیں محسوس ہوا تھا کہ وہ بھی ایک ماں ہے، مگر نین نے اپنے بچے کو جی بھر کر دیکھا بھی نہیں تھا کہ وہ ان سے دور جا رہا ہے۔ بیگم صاحبہ، نیچے پولیس آئی ہے، ابراہیم صاحب کا پوچھ رہی ہے، ملازمہ نے آ کر بتایا۔ وہ دونوں کے وجود سے روح فنا ہوتی محسوس کی جا رہی تھی۔ اپنا خیال رکھیے گا ماما۔ ابراہیم نے نین کی پیشانی پر بوسہ دیا اور اجلت سے نیچے کی طرف رخ کیا، اور پیچھے جاتی نین کی بیگم کی چال سے لڑکھڑاہٹ ملازمہ نے واضح محسوس کی تھی۔ ابراہیم کے چہرے پر چٹانوں کی سی سختی تھی۔ روشانے اور داؤد کو کافی آگے پلان کا ڈسکس کر رہی تھی کہ ڈی کے فون پر ہونے والی رنگ نے ٹون دونوں کو متوجہ کروایا۔ اس کے یس کا بٹن دبا کر فون کان کے ساتھ لگا دیا، اور آگے اسے جو خبر لی ہوش اڑا گئے۔ میں ابھی آ رہا ہوں، کیا ہوا؟ سب ٹھیک ہے نا؟ روشانے نے اسے اجلت میں جاتے دیکھ کر پوچھا۔ فون بند کر کے باہر قدم بڑھانے ہی لگا تھا، رک گیا۔ ابراہیم کو پولیس لینے آئی ہے، یہ خبر سن کر روشانے کو اپنے وجود میں بے جان ہوتا محسوس ہوا۔ ابراہیم اور نین نیچے آئے تو سامنے پولیس کے ساتھ مرزا صاحب اور ہانیہ ان کے کندھے پر سر رکھے رونے کا ڈرامہ ہی کر رہی تھی۔ یہ منظر نین اور ابراہیم نے ناگوارے سے دیکھا، اور انسپکٹر گرفتار کریں اس گھٹیا شخص کو۔ مرزا صاحب نے ابراہیم کو دیکھ کر، اس کا چہرہ بالکل سپاٹ تھا۔ سر، ہمیں کورٹ کی طرف سے وارنٹ ملا ہے، گرفتاری آپ کا اور ہمارے ساتھ چلنا ہے۔ انسپکٹر نے قریب جا کر کہا، ٹھیک ہے، میں آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں۔ اس نے تحمل سے کہا، اور اس کا چہرہ سپاٹ اور تاثر سے بے پاک تھا۔ ایک دم مرزا صاحب نے ہانیہ حیران آ گیا، کیونکہ وہ اتنے آرام سے چلنے کے لیے مان کیسے گیا۔ دونوں نہ جانے اس کے چہرے سے ٹٹول رہے تھے۔ وہ دونوں اس کو گرتا ہوا دیکھنا چاہتے تھے تاکہ وہ بھیک مانگے اپنی زندگی کے، مگر ایسا ہی صبح ہانیہ نے دل میں سوچا، پلیز اسے یہاں سے لے کر جائے، میں مزید اس شخص کی شکل میں دیکھنا نہیں چاہتی۔ ہانیہ نے اونچا اونچا رونے کا ڈرامہ کرتے ہوئے کہا۔ ابراہیم کا دل کیا کہ اس لڑکی کا گلا دبا دے۔ اس نے دانت پیستے ہوئے سوچا، نین کو افسوس ہوا، کاش وہ اس لڑکی کو اپنی بہو نہ بناتی۔ رک جائے انسپکٹر ابراہیم کو ہتھکڑیاں لگاتا کہ اس سے پہلے کسی نسوانی آواز پہ رک گیا، اور ابراہیم تو آواز لاکھوں میں بھی پہچان سکتا تھا۔ اس سے سامنے دیکھا تو وہ کھڑی تھی، مغرور سی لڑکی۔ دونوں کی نظر ملی، اور ایک کی آنکھوں میں شکوے اور دوسرے کی آنکھوں میں شرمندگی تھی۔ روشانے نے زیادہ دیر اس کی آنکھوں میں دیکھ نہ سکی، اور پلکیں جھکائے ابراہیم کے دل میں ایک بیٹ مس ہوئی روشانے کی اس ادا پر۔ آپ کون؟ انسپکٹر، میں کوئی بھی ہوں، مگر آپ کو اتنا بھی معلوم کیے بغیر کسی ثبوت کے آپ کسی معصوم کو گرفتار نہیں کر سکتے۔ روشانے نے ایک آئی برو اچکا کر سپاٹ لہجے میں کہا، اور اس انداز سے وہاں کھڑا ایک فرد چونک گیا تھا۔ ابراہیم سندھو اس کے چہرے کو دیکھتا رہ گیا، نہ جانے کتنے پل بیت گئے۔ روشانے کو اپنے چہرے پر تپش کا احساس ہوا، مگر اگنور کر گئی۔ انسپکٹر، یہ لڑکی ہم سب کو بیوقوف بنانے آئی ہے، جھوٹی ہے یہ، مجھے پتہ ہے۔ اسی آدمی کی کوئی نئی چال ہے، آپ اسے اسی وقت گرفتار کریں۔ ہانیہ سچ پٹاتے ہوئے غصے سے چلائے، چلانا بند کرو۔ چلا میں بھی سکتی ہوں، روش نے اپنی انگلی اٹھا کر ہانیہ کی طرف کرتے ہوئے کہا، اور میں جھوٹ بول رہی ہوں؟ میں ریلی؟ روشانے نے طنزیہ مسکراتے ہوئے پوچھا۔ انسپکٹر، کون ہے یہ لڑکی؟ میری بیٹی سے کس لہجے میں بات کر رہی ہے؟ مرزا صاحب نے سختی سے بولے۔ انہیں کچھ غلط ہونے کا اندیشہ ہوا تو بول اٹھے۔ ابراہیم تو ابھی تک حیران تھا کہ کل تک جو لڑکی اس سے نفرت کرتی تھی، آج اسی کے لیے اس کی ایکس وائف سے شیرنی بنی لڑ رہی ہے۔ لبوں پہ مسکران سی ابھری تھی۔ اتنی سیریس سچویشن میں بھی وہ دانتوں میں لبوں کو دبا کر کنٹرول کر گیا۔ پھر اپنی بیڑ کو ہاتھ سلاتا ہوئے دوسرا ہاتھ پینٹ کی پاکٹ میں ڈالے اپنی شیرنی کو اپنے لیے لڑتے دلچسپی سے دیکھنے لگا۔ دیکھیں، اگر کوئی ثبوت ہے تو دکھا، انسپکٹر نے کہا۔ ہاں، کیوں نہیں؟ روش نے ہانیہ کے قریب سے گزر کر کہا۔ LED کے ساتھ اپنے فون کو کنیکٹ کیا اور ایک ویڈیو پلے کر دی۔ وہ ویڈیو جیسے جیسے آگے چلتی گئی، ہانیہ اور مرزا صاحب کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، اور ان سب باتیں اور ہسپتال میں ہوئی ایک بات ریکارڈ تھی۔ اس کے علاوہ حیات سندھو کی ہر بات روشانے نے بیان کے طور پر ریکارڈ کی ہوئی تھی، جو سب انہوں نے روشانے کو اب تک بتایا تھا، اور ان دونوں کا سچ یوں سامنے آئے گا وہ تو سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ ابراہیم اور نین تو ابھی بھی صدمے تھے، اتنا بڑا دھچکا لگا تھا کہ وہ تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ حیات سندھو کی حالت ابراہیم اور نین نے دیکھی تو وہ تڑپ کر رہ گیا۔ ہانیہ اور مرزا صاحب اس حد تک لالچی ہو سکتے ہیں، بے سود اور بے فائدہ۔ دونوں باپ بیٹی کی چال اپنی پشت سمیت ڈوب جائے گی۔ مرزا صاحب اور ہانیہ کبھی خواہ میں بھی
بھی نہیں سوچا تھا یہ سب جھوٹ بول رہی ہے۔ انسپکٹر ہانیہ نے لڑکھڑاتی آواز میں بکھلاتے ہوئے کہا۔ ہاں ہم نے کچھ بھی نہیں کیا۔ مرزا صاحب نے بھی اپنی بیٹی کا ساتھ دیتے ہوئے کہا۔ جانتی ہوں، جس ماں باپ تمہاری وجہ سے اس دنیا سے چلے گئے ہوں ان کی بیٹی ہوں میں۔ روشانی کے لہجے میں چٹانوں سی سختی تھی۔ ہانیہ ایک پل زلزلوں کی زد میں آ گئی اور اس گھٹیا لڑکی اور اس کے باپ کو یہاں سے لے جائیں۔ روشانی اس کے ڈرامے کرنے پر تپ گئی تھی اور ہر لفظ سختی سے ادا کیا۔ بس بہت ہو گیا، اب تو اس دنیا میں نہیں رہے گی اور میں تجھے تیرے ماں باپ کے پاس بھیج دوں گی۔ وہ عجیب سائیکو لڑکی لگ رہی تھی اور سر پہ جنون سوار سا تھا۔